Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are going to start a new lesson. For God's sake, hold thy tongue. आपके सिलेबस में जो एक U3 के हवाले से जो लेसन है वो है फॉर गॉड सेक होल्ड दाई टंग, जिसका मतलब है खुदा के वास्ते, अल्लाह के वास्ते अपनी ज़ुबान को काबू में रखो। फॉर गॉड सेक, सेक का मतलब होता है खातिर, खुदा की खातिर, अल्लाह की खातिर। होल्ड का मतलब होता है पकड़ना। होल्ड दाई, दाई मीन्स यूअर। होल्ड दाई टंग, अपनी ज़ुबान रोको, पकड़ो। तो ये इस का जो हमारा नया लेसन है, इसका ही टाइटल है फॉर गॉड सेक होल्ड दाई टंग। ठीक है, तो हम इसको स्टार्ट करेंगे। पहले हम इसका इंट्रोडक्शन लेंगे। There are many evils prevalent among people which adversely affect their lives. बहुत सारी बुराइयां हैं जो लोगों की ज़िंदगी में उल्टा असर डालती है। Many evils, evil का मतलब होता है evils, बुराइयाँ। Many evils, बहुत सारी बुराइयाँ होती है। Prevalent, जो ज़ाहिर है, prevalent जो एग्जिस्ट करते हैं, जो नुमाया है among people, लोगों में। which adversely affect, जो उल्टा असर डालती है। adversely affect means उल्टा असर डालना। adversely affect, affect का मतलब होता है असर, बुरा असर डालना, उल्टा असर डालना, affect। lives, जिंदगी पर, life का प्लूरल आएगा lives, life, lives। one such common evil is backbiting। तो ऐसी ही एक आम बुराई जो है, जो लोगों में हम एक आम बुराई देखते हैं, कॉमन इविल, आम बुराई, वो है बैक बाइटिंग, चुगलखोरी। चुगलखोरी, किसी की गिबत करना, चुगलखोरी करना, तो ये एक आम एक बुराई है जो हमारे समाज में पाई जाती है, बैक बाइटिंग। इन दिस लेसन, इस सबक में हम क्या पढ़ेंगे? The evil effects of backbiting have been highlighted। तो इस सबक में चुगलखोरी के जो बुरे असरात है, हाँ, उनको इसमें उजागर किया गया है। हाईलाइट का मतलब होता है उजागर करना, रोशन करना, हाईलाइट, उजागर करना, ठीक है, हाईलाइट। तो दे हैव बीन हाईलाइटेड, उनको उजागर किया गया है थ्रू वेरियस रिलीजियस एंड नॉन रिलीजियस सोर्सेज, मुख्तलिफ मजहबी और गैर मजहबी वसाइल से, माखज़ों से उनको उजागर किया गया है। रिलीजियस का मतलब होता है मजहबी, नॉन रिलीजियस का मतलब है गैर मजहबी, सोर्सेज का मतलब होता है वसाइल, माखज़, सोर्स, माखज़ या वसाइल, सोर्सेज। तो मुख्तलिफ मजहबी और गैर मजहबी वसाइल के ज़रिए से उन्हें इस सबक में उजागर किया गया है, हाईलाइट किया गया है। रीड द लेसन एंड फाइंड आउट द इल इफेक्ट्स। तो इस सबक को पढ़िए और चुगलखोरी के बुरे असरात का पता लगाइए। रीड द लेसन, इस सबक को पढ़िए, एंड और फाइंड आउट, फाइंड आउट का मतलब है पता लगाना। फाइंड आउट का मतलब होता है पता लगाना, मालूम करना। फाइंड आउट, ये एक फ्रेज है, फाइंड आउट, इसका मतलब है पता लगाना, मालूम करना। फाइंड आउट द इविल इफेक्ट्स, बुरे असरात। इफेक्ट्स का मतलब होता है असरात, इफेक्ट्स ये नाउन है। तो इफेक्ट, अगर हम इफेक्ट लेंगे, जो ऊपर हमने इफेक्ट लिया है वर्ड इफेक्ट, इफेक्ट का मतलब ये वर्ब है असर डालना। तो यहाँ पर इफेक्ट्स का मतलब होता है असरात, इफेक्ट, असर ये नाउन है, वो वर्ब है।
تو ہم اب اس کا اسٹارٹ کرتے ہیں اس لیسن کا باقاعدہ سے. لائک آور ہینڈس آور ٹنگ ہیز دا پاور ٹو ڈو گڈ اور ایول ٹو ادرس. ہمارے ہاتھوں کی طرح، لائک آور ہینڈس، ہمارے ہاتھوں کی طرح جو ہماری زبان ہے یہ بھی دوسرے کے ساتھ اچھا یا برا کرنے کی قوت رکھتی ہے. ہماری زبان جو ہے اٹ ہیز اے پاور، اس میں ایک قوت ہے، اس میں طاقت ہے. ٹو ڈو گڈ، اچھا کرنے کی، اور ایول یا برا کرنے کی، ٹو ادرس، دوسروں کے ساتھ. تو دوسروں کے ساتھ ہمارے ہاتھوں کی طرح ہماری زبان میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک طاقت رکھی ہے کہ ہم کسی کے ساتھ برا کر سکتے ہیں، کسی کے ساتھ ہم اچھا کر سکتے ہیں اپنی زبان کے ساتھ. سو اٹ از کامن ان ہیومنس ٹو ڈو ڈاؤن ادرس بائی اسپیکنگ ایل آف دیم بیہائنڈ دیئر بیکس. تو رائٹر کہتا ہے اٹ از کامن ان ہیومنس، اس لیے یہ انسانوں میں یہ عام بات ہوتی ہے، انسانوں میں یہ عام بات ہے ٹو ڈو ڈاؤن ادرس، ٹو ڈو ڈاؤن ادرس. تو یہاں پر جو ایک فریز ہے ٹو ڈو ڈاؤن ادرس کا مطلب ہوتا ہے دوسروں کو نیچے دکھانا. ٹو ڈو ڈاؤن ادرس کا مطلب ہوتا ہے دوسروں کو نیچے دکھانا. ٹو ڈو ڈاؤن ادرس کا مطلب ہے بیٹا دوسروں کو، اس کو آپ معنی آپ لکھو گے کاپی پر، اپنی کاپی پر. ٹو ڈو ڈاؤن ادرس، دوسروں کو نیچا دکھانا. تو ایک انسان کی عادت ہوتی ہے یہ دوسروں کو نیچا دکھاتا ہے بائی اسپیکنگ ایل آف دیم. بائی اسپیکنگ کیسے کہ یہ بائی اسپیکنگ ایل آف دیم بیہائنڈ دیئر بیکس، یہ ان کے پیچھے، ان کے پیٹھ پیچھے ان کی برائیاں بیان کرتا ہے. اسپیکنگ ایل کا مطلب ہوتا ہے برا بولتا ہے ایک انسان دوسرے انسان کے پیٹھ پیچھے، اس کے پیٹھ پیچھے برا بولتا ہے، برا کہتا ہے. تو یہ اس کی عادت، عام یہ انسان کی عادت ہے، ٹھیک ہے، اس کو نیچے دکھانے کے لیے. بیہائنڈ دیئر بیکس، بیہائنڈ دیئر بیکس کا مطلب ہے پیٹھ پیچھے. دا قرآن ایڈمونشز دوز ہو انڈلج ان سچ ایکٹیویٹیز. جو قرآن مجید ہے ہماری مذہبی کتاب، اٹ ایڈمونشز، ایڈمونش کا مطلب ہوتا ہے نصیحت کرنا. ایڈمونش کا عقائد پر لکھو گے اس کا معنی، ایڈمونش کا مطلب ہوتا ہے بیٹا نصیحت کرنا، یا ہم کہیں گے ملامت کرنا، ایڈمونش. تو یہ قرآن مجید ملامت کرتا ہے، نصیحت کرتا ہے ان لوگوں کو جو ہو انڈلج کا مطلب ہوتا ہے بیٹا ملوث ہونا. انڈلج کا مطلب ہوتا ہے ملوث ہونا، انڈلج کا مطلب ہے ملوث ہونا. تو ان لوگوں کو قرآن مجید ملامت کرتا ہے جو ان سرگرمیوں میں، ان کاموں میں جو ملوث ہوتے ہیں ان کو قرآن مجید ملامت کرتا ہے. ایکٹیویٹیز کا مطلب ہوتا ہے سرگرمیاں، ایکٹیویٹیز، سرگرمیاں یعنی کام. اٹ سیز، قرآن کہتا ہے وو ٹو ایوری کائنڈ آف اسکینڈل مونگر اینڈ بیک بائٹر. لعنت ہے، وہ کا مطلب ہے لعنت ہے، وہ WOE، وو ٹو ایوری، ہر قسم کے اسکینڈل مونگر اینڈ بیک بائٹر، فضیحت کرنے والے کے لیے، یعنی چغل خور کے لیے، جس اسکینڈل مونگر چغل خور کے لیے، اور بیک بائٹر غیبت کرنے والے کے لیے لعنت ہے. اسکینڈل مونگر اینڈ بیک بائٹر. تو اسکینڈل مونگر میں آپ اس کا معنی لکھ سکتے ہو بیٹا چغل خور، جو کسی کے پیچھے برائی، اس کی بری بیانی کرے. بیک بائٹر کا مطلب ہوتا ہے غیبت کرنے والا، بیک بائٹر. تو یہ قرآن مجید کا سورہ 104 ہے، ورس نمبر 1 ہے اس کا، سورہ نمبر ہے 104. تو اس میں یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَيْلٌ لِكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. ویل ہے، لعنت ہے، لِكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. تو بہرحال ان دی ابو کوٹڈ آیت ہولی ورس، اس آیت میں جو
ऊपर ये जो आयत हमने बयान की है, मुक़द्दस आयत, होली का होता है मतलब मुक़द्दस, होली, होली वर्स। टू वाइसेस आर स्ट्रांगली कंडेम्ड। तो इसमें दो बुराइयों को या दो बुराइयों की सख्त अल्फाज में मजम्मत की गई है। हाँ, वाइसेस का मतलब होता है बेटा वाइस, बुराइयाँ। वाइसेस का मतलब होता है बुराइयाँ, वाइसेस। स्ट्रांगली वो मजबूती के साथ, सख्ती के साथ। कंडेम्ड, कंडेम्ड का मतलब होता है मजम्मत करना, कंडेम, मजम्मत करना। तो दो बुराइयों को बुरी तरह से सख्ती के साथ मजम्मत किया गया है इस आयत में, इन द स्ट्रॉन्गेस्ट टर्म्स, स्ट्रॉन्गेस्ट टर्म्स, मजबूत के साथ। फर्स्ट, स्कैंडल मॉन्गरिंग, चुगलखोरी, टॉकिंग और सजेस्टिंग इवल ऑफ समबडी बाय वर्ड और जेस्चर। चुगलखोरी का मतलब होता है क्या, उसका मतलब क्या होता है? अल्फाज के ज़रिए किसी को बोल कर बुराई करना, या हम कहेंगे मिमिक्री, सरकास्म, इंसल्ट, किसी शख्स की बुराई करना या हरकत व सकना से किसी की बुराई करना। हाँ, किसी की हरकत के साथ बुराई करना, सरकास्म, किसी की इंसल्ट करना बेटा। हाँ, तो इसे हम कहते हैं स्कैंडल मॉन्गरिंग। मतलब वनो कशिर पट, कंस लागुन, कंस लागुन, जे सी लागुन, कंस वथनस बिहनस, वथन बिहुन अत लागुन, या वनो कंस बुराई कर बयान तमिस पत कनत, हरकत सकनात तमिस लागुन तथ। कंस कर इंसल्ट, कंस कर बेइज्जती, अत वन गोबर स्कैंडल मॉन्गरिंग। इसे हम कहते हैं स्कैंडल मॉन्गरिंग। Second is belittling of character behind their backs, even if whatever is said is true, provided the motive is ill. मतलब दूसरों के पेट पीछे उनके किरदार में खोट निकालना। हाँ, बिलिटिंग। यहाँ पर एक वर्ड है आगे जो हमने पढ़ा था ऊपर, सरकास्म। सरकास्म का मतलब होता है बेटा ताना, ताना देना, सरकास्म। सरकास्म का मतलब लिखोगे ताना, ता एन नून है, ताना। जेस्चर, यहाँ पर एक वर्ड है जेस्चर। जेस्चर का मतलब होता है हरकत व सकनात, उठना बैठना, हरकत व सकनात, जेस्चर। या इसका एक मतलब होता है वज़ा, वाव ज़ाद हा, वज़ा। तो बिलिटिंग ऑफ कैरेक्टर बिहाइंड वनस बैक्स, दूसरों के पेट पीछे उनके किरदार में खोट निकालना। ठीक है, उनके कैरेक्टर में खोट निकालना। कैरेक्टर का मतलब होता है किरदार। बिलिटलिंग का मतलब होता है खोट निकालना। ठीक है, इवन इफ वट एवर इज सैड, यहाँ तक कि, इवन इफ का मतलब होता है यहाँ तक कि, वट एवर इज सैड, जो कुछ भी हम उसके बारे में कहते हैं ये सच हो, ये अगर ये बात इसमें है किसी के बयान कंस बुराई, हालांकि तमिस मज बुराई लबन। हाँ, तम बावजूद अगर इस मज बुराई लबन गोबर ये अत वन गोबर गीबत करें। हाँ, कंस मुतलिक सो कथ वन यस कथ तमिस मज लबन मगर अस वनो तम बावजूद यह कंस नश तहज करो बुराई बयान, अत वन गीबत करें। हाँ, is said to provided the motive is evil, मगर मकसद आस कि अस करो उहद बुराई बयान, अस मकसद बुर अंदर, अस नीयत खराब अहद बारस मज, तो अत वन गीबत करें। अच्छा ठीक, बैक बाइटिंग। ठीक है, तो यहाँ पर एक वर्ड है मोटिव, मकसद। मोटिव का मतलब है मोटिव, मोटिव का मतलब है बेटा मकसद। ठीक है, इवल का मतलब है बुरा। तो ये वर्ड्स इसका आप माने साथ साथ लिखोगे। फर्दर आगे, द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड दैट द similitude of a person who indulges in backbiting is to a man who has eaten the flesh of his dead brother. तो पैगंबर इस्लाम का फरमान है
کہ ایسا شخص جو چغل خوری میں شامل ہوتا ہے، جو غیبت کرتا ہے، وہ اس شخص جیسا ہے جس نے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھایا ہو. ٹھیک ہے، تو دپان سُہ شخص یُس زن پنٛنِس مسلمان بٲے سٕنٛز غیبت کرِ، تٕہنٛز مثال چھِ تٔمِس اِنسان سٕنٛز یُس زن مردٕ بٲے سُنٛد ماز کھیٚیہِ. چھا ٹھیک؟ تو یہاں پر ایک ورڈ ہے سملیچیوڈ. تو سملیچیوڈ کا مطلب ہوتا ہے بیٹا مشابہت. ٹھیک ہے، جو ورڈ یہاں پر ہے سملیچیوڈ، اس کا مطلب ہوتا ہے مشابہت. مشابہت، ٹھیک ہے. ہو انڈلج، تو انڈلج کا مطلب ہوتا ہے بیٹا انڈلج، IND انڈلج، شامل ہونا. انڈلج شامل ہونا. ٹھیک ہے، ورب ہے بیک بائٹنگ. جو بھی شخص اس بیک بائٹنگ میں شامل ہوتا ہے، اس کی مثال اس شخص کی سی ہے ہو ہیز ایٹن فلیش، جس نے گوشت کھایا ہو. ہو ہیز ایٹن دا فلیش آف ہز ڈیڈ بردر، مردے بھائی کا گوشت کھایا ہو. ٹھیک ہے، یہ حدیث پاک ہے صحیح بخاری میں، جو صحیح مسلم شریف ہے، صحیح مسلم میں یہ حدیث پاک بیان کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، ہاں، فلیش کا مطلب ہوتا ہے گوشت. آلسو اٹ از رپورٹڈ بائی حضرت ابن حمید، اور اس کے علاوہ یہ ابن حمید بھی لکھتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بیان کرتے ہیں دیٹ ہی ہیڈ ونس آسکڈ دا بلاؤڈ پرافٹ، اس نے ایک بار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا. کیا پوچھا؟ دیٹ ہی ہیڈ ونس آسکڈ دا بلاؤڈ پرافٹ ٹو گیو ہم اے پریئر فار ریسائٹنگ، کہ مجھے کوئی دعا دیجیے، ورد کرنے کے لیے کوئی دعا مجھے بتائیے. اے پیغمبر صاحب مجھے کوئی دعا بتائیے پریئر فار ریسائٹنگ، تاکہ میں وہ دعا پڑھوں. ریسائٹ کا مطلب ہوتا ہے تلاوت کرنا. دی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم کاٹ ہولڈ آف ہز ہینڈ، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا. چھا ٹھیک؟ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلمو کوٚر تِمن تھپھ تِہنٛدِس اتھس اینڈ سجسٹڈ دِس پریئر، تو پتہٕ دِتہوکھ یہ دعا، تو امیُک ہوٚکھ تلقیٖن کہ یہ دعا کٔرِو تُہۍ ورد، یہ دعا أنۍ زِ یہِ پٮ۪ٹھ. تو یہ دعا پڑھنے کے لیے کہا، سجسٹ کیا، سجسٹ، ٹھیک ہے، مشورہ دیا. یہ دعا دعا کیا تھا؟ او اللہ، یا اللہ، آئی سیک ریفیوج ان دی فرام دی ایولز آف ایئرس، آئیز، ہارٹ اینڈ ٹنگ. یا اللہ، میں کانوں، آنکھوں، دل اور زبان کی برائیوں سے دور رہنے کے لیے تمہاری پناہ میں آنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہ ایک دعا ہے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو دیا. دعا کیا وونس؟ یہ دعا ٲسۍ پڑان بار بار، رۄبا بہٕ چھُس چون پناہ منٛگان أچھن، کنن، أچھن، دل تہٕ بیٚیہِ زیٚیہِ ہِنٛدِ بُرٲیی نِش، کہ میٛٲنۍ کان، میون أچھ، میون دل تہٕ میٛٲنۍ زیٚو بچاو بُرٲیو نِش. ٹھیک ہے، آئی سیک ریفیوج. ریفیوج کا مطلب، آئی سیک ریفیوج کا مطلب ہے میں پناہ لیتا ہوں، میں پناہ میں آتا ہوں، میں پناہ چاہتا ہوں، یا میں پناہ لیتا ہوں. ان دی، آپ کا، دی گو یور، دی مینز یور، یو، دی کا مطلب ہوتا ہے یو. ٹھیک ہے، تو یہ ایکچولی کوٹ کیا گیا ہے ترمذی شریف میں، رپورٹ ان ترمذی شریف میں یہ حدیث پاک یہ بیان کیا گیا ہے. ہاؤ ایور، تاہم، ہاؤ ایور کا مطلب ہوتا ہے تاہم. تاہم، ہاؤ ایور از ناٹ اونلی اسلام وچ ڈیناؤنسز بیک بائٹنگ. یہ صرف اسلام ہی نہیں ہے جو چغل خوری کی مذمت کرتا ہے. ڈیناؤنس کا مطلب ہوتا ہے مذمت کرنا. تو یہ صرف اسلام ہی نہیں ہے جو چغل خوری کی مذمت کرتا ہے، بٹ مگر آل دا ریلیجنز ان دا ورلڈ، دنیا کے تمام جو مذہب ہے، دنیا کے جو مختلف مذہب ہے، آلسو ڈیناؤنس اٹ، وہ بھی اس کی مذمت کرتے ہیں. ڈیناؤنس کا مطلب ہوتا ہے مذمت کرنا. ٹھیک ہے، دپان دنہیک باقی مذہب تم تہ چھ کران مذمت اتھ چغل خوری، اتھ غیبت کرنس. فار انسٹنس، مثال کے طور پر دا بائبل سیز،
تو بائبل کہتا ہے، ٹھیک ہے، تو بائبل کیا کہتا ہے انشاءاللہ کل ہم اس کا یہ لیں گے کہ بائبل میں کیا لکھا گیا ہے، بائبل ہمیں کیا کہتا ہے۔ تو بہرحال مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ تو اس میں جو ورڈز میں نے آپ کو کہے تھے، تو ان ورڈز کو آپ لکھو گے اپنی کاپی پر، ان کا معنی جو ہے اردو معنی وہ بھی آپ لکھو گے۔ تو دس کمپلیٹس ٹوڈیز ٹاپک، ٹوڈیز لیکچر about the lesson for God's sake hold thy tongue۔ تو انشاءاللہ کل ہم اس کا اگلا حصہ آپ کے سامنے بیان کریں گے۔ خدا حافظ۔